قیمتی لمحے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین, میں آپ سب کا بھائی اظہر خان آپ سب کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اس پروگرام میں جس کا نام ہے قیمتی لمحے. اور آج کے ان قیمتی لمحوں میں ہمارے ساتھ موجود ہیں شیخ رفیق مدنی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ, ایک بہت ہی اہم موضوع پر میں آپ سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. آج کل دیکھا جا رہا ہے کہ انسان کا قتل اتنا عام ہو چکا ہے کہ انسان کے جان کی کوئی پرواہ نہیں, اور دوسری طور پر یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ اگر کوئی جانور مر جاتا ہے یا کوئی چھوٹا سا حادثہ بھی ہو جاتا ہے تو اس کو میڈیا پر بڑا چڑھا کر بتایا جاتا ہے, جبکہ کوئی ایک انسان, ایک بے قصور انسان مارا جاتا ہے, اس کی خون کی یا اس کی جان کی زیادہ اہمیت نہیں دکھائی جاتی ہے. اور آئے دن نیوز میں دیکھا جاتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر لوگوں کا قتل کر دیا جاتا ہے, معصوم لوگوں کا قتل کر دیا جاتا ہے, کسی کو مذہب کے نام پہ مارا جاتا ہے, کسی کو ایسے ہی کوئی پیسوں کے معاملات پر مارا جاتا ہے. تو میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ اسلام ان قتلوں کے بارے میں کیا کہتا ہے, اور کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو اسلام کا نام لے کر معصوم لوگوں کو بھی قتل کر رہے ہیں اور اسلام پر ان چیزوں کو منسوب کر رہے ہیں. تو اسلام اس پر کیا کہتا ہے کہ کسی عام انسان کا قتل کرنا ہے, کسی کا بھی قتل کرنا, اس کی شرعی حیثیت کیا ہے, ہم کو بتائیے. جزاک اللہ خیر. اسلام میں کسی بھی جان کو قتل کرنا کیسا ہے؟ دیکھیے, اسلام یہ انسانیت کی حفاظت کے لیے پیدا کیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بنو آدم کے بارے میں فرماتا ہے, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم نے بنو آدم کی تکریم کی, وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, اور ہم نے انہیں یہ طاقت دی کہ خشکی اور سمندر میں سفر کر سکیں, اور دنیا کی دیگر مخلوقات پر ہم نے ان کی فضیلت دی. انسان اشرف المخلوقات ہے. ایک انسان کا قتل کرنا ساری انسانیت کے قتل کے برابر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جمیعا, جس نے کسی بھی جان کو, نفس کا لفظ ہے, نفس کہتے ہیں کوئی بھی جان, بغیر کسی جان کے بدلے اگر کسی نے کسی نفس کو قتل کر دیا, اس میں نہیں کہا گیا کہ مسلمان کسی غیر مسلم کا نفس کہا گیا, کوئی بھی انسان کا کوئی قتل کرتا ہے, فکأنما قتل الناس جمیعا, تو گویا کہ اس نے ساری انسانیت کو قتل کر دیا. اس لیے قتل کے جو اسباب ہیں, بنیادی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ہی ختم کرنے کا جو ہے حکم دیا. غیبت نہ کیا جائے, کہ یہیں سے جو ہے ایک دوسرے سے حسد, غیبت, چغل خوری شروع ہوتی ہے, اور یہ بڑھتے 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 قتل تک لے جاتی ہے. تو حسد سے منع کیا, بغض سے منع کیا, اور جو غیبت اور چغل خوری سے منع کیا, قطع تعلق سے منع کیا, آپس میں ایک رشتہ داری کو جوڑو, ایک دوسرے سے قطع تعلق مت کرو, لوگوں سے ملو تو سلام کرو, السلام علیکم, سلامتی ہو تم پر, یعنی یہ ساری چیزیں جو بھی حدود تھے ان حدود کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مضبوط کیا تاکہ ساری انسانیت کا احترام ہو, ساری انسانیت کا احترام. تو قتل کے جو بھی اسباب ہیں اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے ختم کیا, پھر اگر قتل ہو جائے تو اس کی سزا بھی بڑی سخت رکھی. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ, قتل ہو جائے تو اس قتل کے بدلے قصاصاً دوسرے کو قتل کیا جائے گا, اور اس کو زندگی کہا گیا. چونکہ اگر ایک قاتل کو قتل کر دیا جاتا ہے تو اس قاتل کو قتل کرنے کی وجہ سے معاشرے میں ایسی نیوز اور ایسی خبریں پھیلتی ہیں کہ سارے قاتلین اس کو عبرت سمجھ لیتے ہیں, اور قتل کا جو ریشو کم ہوتے چلا جاتا ہے. تو اتنا جو ہے سخت اللہ تبارک و تعالیٰ نے قتل کے تعلق سے حکم رکھا. اسی طرح قتل کے وجہ سے جو دنیا میں فساد برپا ہوتا ہے تو اس کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا, جو اللہ اور اللہ کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں کرپشن پھیلاتے ہیں, فساد پھیلاتے ہیں, تو ان کا بھی حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, ان یقتلوا, اچھی طرح انہیں قتل کیا جائے, عبرت ناک جو ہے انہیں سزا دی جائے, او یسلبوا, اور انہیں سولی پر بھی لٹکا دیا جائے. یہ کرمنل ہوتا ہے, کرمنل ہوتا ہے, کرمنل ہوتا ہے, یعنی اس کو بیل دے کر چھوڑ دینا, بیل دے کر چھوڑیں گے تو وہ دوسروں کو قتل کرتا پھرے گا, اس لیے اس کی سزا بھی بڑی سخت رکھی گئی تاکہ وہ سزا کے ڈر سے وہ غلط کام نہ کرے, غلط کام نہ کرے. اسی طرح اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر سارے صحابہ کے سامنے جو ہے مسلمانوں کا آپس میں ایک دوسرے سے لڑنے کے تعلق سے بڑے واضح الفاظ میں فرمایا کہ جس طرح مکہ شہر قابل حرمت ہے, ذوالحجہ کا مہینہ قابل حرمت ہے, اور جو ہے عرفات کا مقام قابل حرمت ہے, تینوں حرمتوں کو جمع کرنے کے بعد
اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ اسی طرح ایک مومن کا خون قابل حرمت ہے، قابل تحریم ہے، اسے بہانا بھی ان تینوں حرمتوں کو پامال کرنے کے مترادف ہے۔ شیخ، یہاں پر ایک اور چیز بھی حدیث میں ملتی ہے کہ ایک مسلمان کی عزت اور عظمت کعبہ شریف کے جو ہے عزت سے زیادہ بڑی ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ ہاں صحیح حدیث ہے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حرمۃ المؤمن اعظم عند اللہ من حرمۃ الکعبہ۔ ایک مومن کی عزت، ایک مومن کی حرمت، ایک مومن کی تکریم کعبے کی تکریم سے زیادہ ہے، کیونکہ اللہ کی نشانی ہے، وہ اللہ کی نشانی ہے اور انسان بھی اللہ کی نشانی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کہ اسے قابل حرمت اور قابل عزت بنایا، یعنی کعبہ بھی اللہ کی ایک کریشن ہے، ہاں، اور انسان بھی ایک کریشن، اللہ اور سب سے بہترین کریشن اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا۔ تو ایک انسان کو قتل کرنا بلا وجہ کعبے کی حرمت سے زیادہ ہے۔ صحیح حدیث ہے۔ جزاک اللہ خیر شیخ، قیمتی لمحوں پہ آنے کے لیے، اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے۔ امید ہے ہم سب کو سیکھنے کا موقع ملا ہو، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے کی اور عمل کرنے کی نیک توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔